कौन था वो शख्स? अजीम अहमद तारिक। वो यकम मई सन 1993 कराची में एक आम तातील का दिन था और सुबह ही सुबह कराची के हर एक घर में ये खबर पहुंच चुकी थी कि महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन अजीम अहमद तारिक को कत्ल कर दिया गया है। कराची के मकीनों के लिए ये खबर शदीद गम और गुस्से का बायस बनी, क्योंकि कराची के रहने वाले तमाम शहरियों और तमाम उर्दू और दीगर सूबों की ज़बान भी बोलने वालों के लिए अजीम अहमद तारिक एक ऐसी पुरवक़ार और पुरकशिश शख्सियत की हामिल थी जिसने जब जब अपनी ज़बान खोली इंतहाई धीमा लहजा इख्तियार किया। वो हमेशा सबसे झुक कर मिलने के आदी थे। अजीम अहमद तारिक को कराची वाले अपने ज़माने का सुकरात भी कहा करते थे और सन 80 की दिहाई में अजीम अहमद तारिक पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर एक काबिल और पढ़ी लिखी शख्सियत का नाम था, क्योंकि वो तालीम पर बहुत ज़्यादा ज़ोर देते थे और उन्होंने तालीम और तरबियत के हवाले से जो काम भी शुरू किए थे वो काम चंद बरसों पहले तक उनकी जमात MQM में नज़्म व ज़ब्त के एतबार से भी देखी गई और उसे माना भी जाता रहा। MQM के मुखालिफिन भी इस बात की तस्दीक करते हैं कि इस सियासी जमात ने नज़्म व ज़ब्त की आला मिसाल कायम की, जो शायद बाद में वक्त के साथ साथ ख़त्म होती चली गई। अजीम अहमद तारिक का शुमार महाजिर कौमी मूवमेंट के बानी रहनुमाओं में हुआ करता था। उनकी चंद तस्वीर और वीडियोज़ जो आज भी मीडिया में मौजूद हैं उनकी बावकार शख्सियत की गवाही देती हैं। वो एक जमात के चेयरमैन होने के बावजूद अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात करें या सदर पाकिस्तान से या किसी आम सियासी जमात के कारकुनों के साथ बैठक में मौजूद हो या फिर किसी जेल के सेल में मौजूद हों, हमेशा वो कम कीमत लिबास में ही मलबूस होते थे और अपनी निगाहें झुकाए हुए ही दिखाई देते थे। 19 जून सन 1992 में जब महाजिर कौमी मूवमेंट समेत दीगर तंजीमों और मुसल्लह अफराद के खिलाफ कराची में कानून नाफिज करने वाले इदारों का ऑपरेशन शुरू हुआ, तो ये इल्ज़ाम लगा कि ये ऑपरेशन सिर्फ एक सियासी तंजीम के गिर्द ही घूम रहा है। और जब इस जमात के बहुत सारे रहनुमाओं ने रूपोशी इख्तियार की, तब उन सब की तरह अजीम अहमद तारिक भी रूपोश हो गए। अलबत्ता ये कहना भी गलत होगा कि ये ऑपरेशन सिर्फ एक जमात के खिलाफ ही हुआ था, बल्कि कानून नाफिज करने वाले शहर में अमन व अमान कायम करने की कोशिश कर रहे थे। ये वो वक्त था जब रोज़ाना की बुनियाद पर कत्ल व गारतगिरी पूरे उरूज पर थी। कहीं पुलिस मुकाबलों की खबरें आया करती थी तो कहीं नामालूम मुसल्लह अफराद की फायरिंग से कानून नाफिज करने वाले एहलकारों को निशाना बनाया जाता था और उन्हें शहीद कर दिया जाता था। हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे। कराची में ये तासुर आम था कि ऑपरेशन सिर्फ MQM के ही खिलाफ हो रहा है। अलबत्ता कानून नाफिज करने वालों का ये वाज़ेह पैगाम था, जो हालात को ख़राब करने की कोशिश करेगा तो कानून ज़रूर अपना रास्ता लेगा। 29 नवंबर सन 1992 का दिन है। अजीम अहमद तारिक अचानक रूपोशी को छोड़कर कराची में मंजर आम पर आ जाते हैं। उनका इस तरह से मंजर आम पर आना सब के लिए हैरत का बायस था, क्योंकि ये वो वक्त था जब उनके अलावा एक सियासी जमात की पूरी क़यादत रूपोश थी। अजीम अहमद तारिक ने मंजर आम पर आते ही एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और उस वक्त के तमाम बड़े अखबारात, रेडियो पाकिस्तान और पाकिस्तान टेलीविज़न PTV के रिपोर्टर्स सब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कराची में हुई थी। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुखातिब होते हुए अजीम अहमद तारिक ने बताया कि वो सिर्फ़ और सिर्फ उर्दू बोलने वालों के मुस्तक़बिल कराची को खून खराबे से बचाने और सबसे बढ़कर ये कि इस अजीम मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान की सलामती की खातिर मंजर आम पर आ गए हैं। उन्होंने कहा, मेरी कोशिश है कि सियासत में गोली और गाली की सियासत ख़त्म होनी चाहिए। अजीम अहमद तारिक का कहना था कि उनकी ये कोशिश है
کہ کسی نہ کسی طرح سے ان کی جماعت MQM کو بچایا جا سکے جو غریبوں اور متوسط طبقے کی نمائندگی کر رہی ہے۔ عظیم احمد طارق کے منظر عام پر آنے کے بعد اس وقت MQM کے دوسرے رہنما الطاف حسین سے ناراض ان کے قریبی ساتھی آفاق احمد نے انہیں MQM کا دوسرا دھڑا جو بعد میں MQM حقیقی کے نام سے جانا گیا اس کی قیادت سنبھالنے کی بھی پیشکش کی تھی۔ ذرائع کے مطابق عظیم احمد طارق نے آفاق احمد کی یہ پیشکش مسترد کر دی تھی، لیکن آفاق احمد اور ان کے ساتھیوں کا یہ موقف تھا کہ عظیم احمد طارق ان کے نظریات کے حامی تھے اور وہ ان سے مسلسل رابطے میں بھی تھے۔ البتہ سچ کیا ہے یہ آج تک کسی کو نہیں پتہ چل سکا۔ دوسری جانب عظیم احمد طارق نے انہی دنوں یہ بیان بھی جاری کیا کہ وہ کسی بھی طرح کی تشدد کی سیاست کی مذمت کرتے ہیں، اور اگر کسی عقوبت خانے کو ان کی جماعت سے جوڑا گیا یا ان عقوبت خانوں کا ان کی جماعت سے تعلق سامنے آیا تو وہ نہ صرف اس کی مذمت کرتے ہیں بلکہ ان سے لا تعلقی کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ ان دنوں اخبارات میں چھپنے والی سرخیاں یہ بتاتی ہیں کہ عظیم احمد طارق نے منظر عام پر آنے کے بعد اپنی پریس کانفرنس کرنے کے بعد گورنر سندھ، صدر پاکستان اور سندھ کے کور کمانڈر سے بھی ملاقاتیں کی تھیں، اور یوں آہستہ آہستہ کراچی میں یہ خبریں گردش کرنے لگی کہ عظیم احمد طارق اپنے علیحدہ گروپ کی داغ بیل ڈالنے میں کامیاب ہو چکے ہیں اور اب MQM 3 دھڑوں میں بٹ چکی ہے۔ لیکن ان خبروں پر MQM کے کسی بھی بڑے رہنما نے تصدیق نہیں کی تھی۔ 22 اپریل سن 1993 کو ایک اہم واقعہ پیش آتا ہے۔ اس دن عظیم احمد طارق اپنے اوپر قائم ایک مقدمے کے حوالے سے عدالت میں پیش ہوتے ہیں، جہاں ان سے MQM کے ناراض کارکنان نے بدتمیزی کی۔ ان سے کی گئی کچھ تلخ کلامی کی اطلاعات اخبارات کی زینت بنی، لیکن یہ معاملہ اتنا تشویشناک نہیں تھا، اور بعد میں عظیم احمد طارق نے ایک بیان میں ان کارکنان کو معاف کرنے کا بھی اعلان کیا تھا۔ اس واقعے کے ایک ہفتے بعد ہی 1 مئی سن 1993 کی رات عظیم احمد طارق کراچی کی آبادی دستگیر سوسائٹی کے ایک مکان میں موجود تھے۔ یہ گھر عائشہ منزل سے قریب مشہور زمانہ خان لیاقت علی خان چوک، جو مکہ چوک کے نام سے زیادہ مشہور ہے، کے عقب میں واقع تھا، جو عظیم احمد طارق کا سسرالی گھر بتایا جاتا ہے۔ عظیم احمد طارق اخبارات کے مطابق MQM کے چیئرمین اور بانی رہنما، جنہیں اردو بولنے والے سقراط کے لقب سے یاد کرتے ہیں، اور ان کی قدر و منزلت اس وقت شاید بانی MQM الطاف حسین سے بھی زیادہ تھی، اچانک انہیں قتل کر دیا جاتا ہے۔ اخبارات کے مطابق عظیم احمد طارق پر اندھا دھند فائرنگ کی گئی تھی اور وہ موقع پر ہی اپنے خالق حقیقی سے جا ملے تھے۔ اس واقعے نے کراچی کے مکینوں کو سکتے میں مبتلا کر دیا تھا۔ یہ کوئی معمولی قتل نہیں تھا۔ اس قتل سے 1 سال پہلے کی سیاست پر نظر ڈالی جائے تو عامر خان اور MQM حقیقی کے سربراہ آفاق احمد دونوں اس وقت الطاف حسین کی مہاجر قومی موومنٹ کے جوائنٹ سیکرٹریز ہوا کرتے تھے، اور دونوں کو الطاف حسین اپنا دایاں اور بایاں بازو قرار دیا کرتے تھے، جبکہ عظیم احمد طارق کو MQM کا دماغ مانا جاتا تھا۔ یہ وہی شخصیت تھی جو انتہائی پڑھی لکھی ہونے کے باعث طلبہ سیاست میں انقلاب برپا کر چکی تھی، اور کراچی کے تمام تعلیمی اداروں میں ان کی تربیت یافتہ طلبہ اپنے تسلط قائم کر چکے تھے، اور اس وجہ سے بہت ہی منظم جماعت اسلامی جمعیت طلبہ کا کردار محدود ہو کر رہ گیا تھا۔ لیکن جب عظیم احمد طارق کا قتل ہوا تو اس کا الزام سب ایک دوسرے پر لگاتے ہوئے دکھائی دینے لگے۔ 11 جولائی سن 1993 کو کراچی پولیس نے بتایا کہ عظیم احمد طارق کے قاتلوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جن کے نام انعام الحق اور محمد عامر بتائے گئے تھے۔ ان سے وہ ہتھیار بھی برآمد کیے گئے تھے جس سے انہوں نے عظیم احمد طارق کو قتل کیا تھا۔ کراچی پولیس کے ایک سابق پولیس افسر کے مطابق عظیم احمد طارق کے قتل کے 3 ملزمان گرفتار ہوئے تھے، اور پھر انہیں ضمانت پر رہائی بھی ملی تھی، اور ضمانت پر رہا ہونے کے بعد
ان کا بھی قتل ہو گیا تھا۔ عظیم احمد طارق کے قتل میں گرفتار ہونے والے قاتلوں کو ان کی ضمانت ہونے کے بعد کس نے قتل کیا تھا، یہ بات آج تک پوشیدہ راز بنی ہوئی ہے۔